तमाम तारीफ, तमाम हमद सना, लाकि सजावार, तस खालिक कायनात उसकुन, तस मालिक कायनात उसकुन, लचबो दुरूद सलाम, बरजात अकदस, ताजदार अरबो अजम, खातमुन नबीन, इमाम मुरसलीन, अहमद मुज्तबा, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु वाला आलिही वास्वादिही वसल्लम। एज हिंदिस मौकस पर या एज ब्रोट इस खुदबो उस चलान सैदना इब्राहीम अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम मुतलिकन कुर्बानी मुतलिकन इस्माइल अलैहि सलातु वस्सलाम मुतलिकन वन चु सो खुदबो चालो तथ मज दिलचस्प मौजू पारान कि शैतानन दुत अल्लाह ताला चैलेंज कि है परवरदिगार आलमीन यमिस इंसान सिंदिस पे चबकड़ सुनतस जमीन कोरथस रुस्वा कोरथस बे त्रावन ये इंसान के बकारन ये गुमराह और अला कुल हाल रोज मीन कोशिश कयामत असाइन ये बंद गोस ने चोन बंद बनित रोजन किए नबियन हम उम्मती बनित रोजन किए बकरनाव ये फसाद बताओ एमसी ने दिलस मन हस्त कुल बदिमन ये दुनिया मन गुमराही हम शिकार करार रब चोन दिमस ने बंद ने किए युसी गुफ्तगु खुदायन तो शैतानन कुल इचु कुरान मन वारियहन जाए नाम यतमत अल्लाह तआला ने जिक्र कर इंसान समझाओ न खत के ऐ बनी नवा इंसान खुसूसन ऐ उम्मत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम अमी शैतान से निकल दूर रोज की कोशिश ये कह चोन दुनिया की बर्बाद ये कह चोन आखिरत की बर्बाद या तो अंदर अल्लाह तआला बयान कर उलना लिलमलाइकति सजदु लियादम अल्लाह ताला करा इरशाद कि मैं कोर फरिश्तन सजद बने अल्लाह ताला हम जिन कि मैं कोर फसाद या दुनिया आसमान अल्लाह ताला बने फरिश्त कि मुझे फरमा बरदार मैं अल्लाह ताला को फासल ये मैं दरवाजे उन सरदार बनावन बो अशरफ पर मखलूकात इंसान ये वनी इंसान बनो खुदा वनी करीम सोस वही वचन क्या जिन करना है इसको बोल क्या मलक करना है इसको बोल तबे कोर परवरदिगार आलमीन हुकुम उलना लिल मलाइकति सजदु लियादम फिनिश तो इसमें इंसान बनायो एक्सेप्ट करनु मानु सजदे करियो इमिस युवास ने इबादत ऑफ सजदे की इगेस थाउन या अक्सर इन गलत फहमी गसा आत्मा युवास सजदे तजीम एक्सेप्ट करनु सजदे मानु सजदे युवास ने बंदगी हम सजदे की इबादत ऑफ सजदे की इबादत ऑफ सजदे की सिर्फ शोभा अर्श वाले साथ तमन तो हम एक्सेप्ट करन मान तब सजदे करा यो ये चीज होस यूसुफ अलैहि सलातु व सलाम से टाइम स्टाइल कोइन पता सजदे तजीम मस्ते पाबंदी वन जो सजदे तजीम ते माना रबस वाले कंस कर सजदे इबादत ते माना रबस वाले कंस कर इल्ला इब्लीस सारे कोर सजदे तमाम जिन गिरे सजदे मन फरिश्ते गिरे सजदन मन इल्ला इब्लीस मगर शैतानन कोर नी सजदे की और मा मना कर के मी चीज रुको कहे इब्लीस अल्लाह तसजुद इजा अमरतुका इब्लीस कोई चीज रुको ये अल्लाह तआला ने आदम कर सजद और अना खैरुम मिनहु शैतान ने वन तकबर से सा दम कुछ आदम को बेहतर बचुस आदम ने साथ उस आदम को बेहतर बिकेस कर आदम सजद खलक्तनी मिन नार व खलक्तहु मिन तीन बचुस नार सामुद बनाओ
یہ مے ٹھے آمد بنا مے چھ برتری امس پہ ربن دمس فخر انک من الساجرین گس ذلیل گس رسوا گس مردار گس مردود دپانس ژے کور نہ رب سندس حکمس انکار قال اعذرني الى يوم يبعثون ربا وان كنت سبب پانس نشي ذليل گچت رسوا گچت مگر مجھے قیامت استان موقع اے ابلیس سے کیا چی کرم قال انك من المنظرین چلو ڈیل گئی چھے موقع گئی چھے مگر کرم کیا چی ہے ابلیس ثم لاتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمالہم ولا تجد اکثر شاکرین ربا یتنی چون قوم آئی سلام کرم باس نے مسواد دیوان کی باس یا تو شیر سیانا ودم سکر ہے امیس آگا ایمان ایسی مالو جی دیو نتا سے مسن خان دیوری دیوان کی امیس ساتھ کی پروگرام لڑائی ہوں بناوان نتا سکیر اس کی اصل پہن لاغان کانت کا تیر کربا امیس چلی شرکاو نکھر یا اسی خورا خورا کرم باس نے رکاوان خانوی رحمت اللہ علیہ فرماوان دبان بوس ایدو تبلیغ کران بوس اس خورات اس پر درز دیوان بوس ایدو کران تبلیغ بوس اس خورات اس پر دیوان درز آتورا وقت میں نے مارکلی من شخص آتی ایس دیز دو داو مگر دار میرے گھون میرے گئی آو واپس میوانی میں سٹوٹا چکو تو گئی ہو چی تبلیغ کو سب بوزان باز ہو سب بوزان چکو تو گئی ہو دبنا بکی آز مانے چھے ایکچوالی یہ چیز خرات اس پر تو اسو درج دیوان خرات کو تا ضروری چھو میں حضا گھر بگوز گھر میں تلے آج سیر زدے اوٹ میں تو بجی بھی کوئی سمسا کرے جان کو بوزن تا عمل کرے دبنا ساتھ دیتو کھا دبنا سنا حضنا دبنا سکی آج دبنا ستجد و شیطان سنماس دبنا حضنا دیتنے دینے دبنا سکت ہے شیطان سنماس دبنا سمین کھان دائی دبنا سوچی میں یہ اوار تور تیم تو کیا چک پاگل گومت سخمک تو رکھ سا آئیت کلو چوار یم دیکھو اس ایس تیرن بچن دے دو جو نام جو اکھر آتا ہے بازا چھپ کرد واپس یعنی شیطان اس چھنے یہ چھو انسان سن زندگی میں رکاوٹ تراوان اور یہ چھو دھرے پہ یوان کیا یہ چھو کل سن تھو یہ رکاوٹ تراوان دن بازا سو بیر جو تس تبلیغ بوز لکھا تھا تیم نا جوت میں جن کیا گو شیطان روز وار کران شیطان روز اکنے بہتریک یوان کی گو شیطان ان دمس ربا بیم ایک طریق تی بیک طریق تی چون دمس تو روز نکین بات کیا گئی چی ربا چلبک نا اکثر پانین بند شکر گزار کی ربا دمس پات کیا دو یل چی یہی کرن تکار تکی بلکل اختیار یہ چون مائد بینی یاد تھے جو یک قائم مز انسان اس اجازت آگ دن اچھو آگ زبردست کا تھی دلو یار انسان اس یہ بھی کائنی ہوں اجازت چو کرکھا نہ کرکھا تر چھتے میں حساب دے یہ تو انسان اس اجازت چھو نکی ہی بلکہ اللہ تعالیٰ سن حکم چھو تا چھو انسان اس حساب دے کی مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ سن چھو حکم ہے انسان سے مار کونسے چھو حساب چھو گیز مدک چودہ ہے بہر کونسے چھو حساب چھو گیز مدک پنچا ہے بہر گیز انہیں بیئے چھو پانستائیں یور سرب سن حکم آتنا چھنے حساب کی ہی نماز میں چھو ایسی اجازت پرکھا نہ پرکھا عبادت اس میں چھو ایسی اجازت چھو کرکھا نہ کرکھا آپ چھو حساب دے اگر تو ایک ختم بان بوجت نماز میرے لکی نہیں تہی میرے زور کمی مگر اللہ تعالیٰ اس نے چھو حساب یا قائم از اجازت ہے تاک چھو حساب یا تو اجازت ہے تاک چھو حساب دی کی ہی پروردگارن وون مس لاسٹس اے ابلیس پرواہ چونکہ یل چی یہ کی کرت قال اخرج منہا مذعوما نیر لعنت ژے پیتھ نیر مردار گس مدحورا تم دین ژے پاروی کرنے
لمن تباك منهم لأملأن جهنم منكم جميعا. نبیو فرمو زیر گردن آسیات زیوٹ کل آسیات یا اس کریخ دیوان پروردگارا تم کت گئی یم سے یور سوز انچی سوزان جائے چکن عذاب نیون چھ تیار رب دے بس اے جہنم یم اے چمن سوز یا اس تم آئے یہ چی جہنمی ایدرس پروردگارا نہیں یاری آئی نا اللہ تعالیٰ تھا اس پرن پائل بارک پیت جہنم از گس تسلی یعنی جہنم گس خاموش دبس یہ اس میں سوزن لہذا اس شیطان میں کچھ پرابلم چھے چھت بے یم جسد گسن دروے برو جہنم اسے پت پت نیا ڈالک چکا دچی ڈالن چشکا میں کھوچنا وان میں چھ تیو جہنم بنو بود ارب وات تاب جت کے ایسو کریہ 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 ربا یور ہے آون کبھی تاوی از بپران پات کن شیطان اس آو پرسن ویشت چلینج دوت پروردگاری آرمین است سکت حدستان رود و کامیاب شیطان اندر جواب بچو بلکل کامیاب تو یہ بچو تجارت چوا تو یہ مینی طریق کر انکر خدا اس رسول سن فرمان مطابق اگر تو دیگے کچھ اس اپس بنا بھی وہ ثبوت تحیر اے امت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اے بند اے خدا تُوی وچو پانے تُس پن تُوی کس کون چو کران خدا اس تو رسول سے حکم مطابق بچوس کامیاب نیونی طریق چی چلن خاندان پہ چن بکامیاب تجارت اس من چن بکامیاب کاربار اس من چن بکامیاب موت لیس جی بکر جی چی چلن وراثت چی تکل باغراو نیوانی بچوس ونان سیاست ہمسائی جی چی مینی چلن بے بارے میں فساد وچو مسجدن ہی لڑائی وچو اقوائی کی گراوت وچو بے حیائی حسد وچو بے پردگی وچو اولاد است بھائی نس لڑائی پرچ شعب اس من چود بھائی کامیاب میں کہتی ہور پرسن آس اچھا ہور تھا زن آ ترین جائے دون ترین جائے ہور میں باقی چھو کھلان زینے میں اس ربط چلین چھو دیتمت بچ اس کامیاب پرسن ہوئی پرسن اچھا چاہ سر بامریا مت چاہ سی ہور مت یہ سب آئے رمضان اس منز کاوت کو رہا نا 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 اب بچائی سے ہار رہا آپ اور بکاوت اس من مر سان نین کھو میں چلی نین کھو میں اصل پیل گئی تو اے ترو نا ہور پر پرد کھوچو نا اصل پائج نشکر والے کورنا نش اصل پائج اپنے زہر روڈ نہ زیادہ اپنے زونان کاربار روڈ نہ زیادہ ملاوٹ کران ملازم روڈ نہ گیوٹی کا مجیوان میں یہ کرن روز میں کور ہفتہ کی روز قائم رشوت ستنی روز قائم بے پردگی روز قائم میں وین تو کھپنس تو فساد اس گیا کان فرق بھئی مایوز گس کات پر گس میں ورائے کون چلے اصل پائج میں تو تیسے نا مشکل گم ہوتا یہ تو باند آسک روڈ مدب نا نا نگو تین دو احساس گئے اسو پھیران میں ہون یہ عید دو صبحی میں حال آت پوچھ پیشن یہ بات پورن پت کون سے یہ مائی رمضان اس من دیجت پر پاس وقت پیشن پورک نکین میں گو شک میری سسٹر بال اس من پورک نکین کاربار اس من جنس گدر گئی اپس گو یہ تی غلط چیز گئے میں گو پانی جائے انداز میں سسٹر بال اس پرارا مین کرم حسا چلی پرسن وار پرسن اچھا بوان تا آکت ہو رج کتنس این پانی ہار نچ کارتا ذکر این پانی ہار نچ وان تا دلیلہ
शैतान लोग बने रब्बना इन्नी अस्को तो निवाजुरियती विवाजन बैरजी जरियान जिंदगी मन हसा तो मैं आज लोग में क्या बोस उस हार लोग में दुनिया एक बंदन प्रत मोड़स पे सुबह इब्राहिम अलैहिस्सलाम मगर एक दो सा भाषा में आज हार ना हूं भाई वापस तेन तो मोल मोल रब से खातर मैं बाहर नोनस तेन तो पनन वतन रब से खातर बाहर नोनस सुवत नारस में रब से खातर बाहर नोनस तेन को अल्लाह तआला से तावेद बयान बाहर नोनस तेन पर रे बहुत बाहर नोनस तेन कर माले सहित अकल बाहर नोनस प्रत मोड़स पर हार नोनस मगर आज गो में शक आज जैन गो कर ये तुम पने खानदारी तो बे आप की आवाजी मस ये तुम पने खानदारी दूर तो ऐसे से मार जुगा सुन चुका है बनी गांव आ इस काम ही आके दयो करो बना मस मास बिचारे आप इन पोषण की अल्लाह ताला था यो सही सलामत खैर आफियत भरपूर ताऊन करियो ते आत मार जीजे अल्लाह ताला कहे तुम जन गरम आबाद अल्लाह ताला था यो तही सही सलामत आज बादशाह में बुजेन आज बादशाह में नीन काम गर्चे मैं तो बगस एम सिंह खान बैर ने आया समझ दवा पैगंबर सुता मैं तैतनस यतनस आप चुनके ही यतनस कुलुक शोहर चुनके ही यतनस खेन चेन चुनके ही क्या कदर करनी विश्वास उमर दबी चु जवान तो इतना मैं यतने निस्तापस मैं बादशाह आज जेन बो मैं कुल प्राणिन आज हार ना और मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या तेरे दुआ कर मुझ रब्बे हबली मिन सालिहीन मगर बोस उस कान दीवान बोस दबाव और बगस हजरत हाजर च ते छानान खेन छानान शोर छानान रोज में खात मकान छानान एम सुन दिल चु नाराज इब्राहिम अलैहिस्सलाम अलैहि सलातो वसलाम बगस बकरवार बदबस वही गवा पैगंबर योई गवा खानदार ये मैं गया खानदार की हुकूक योई गवा भाई सुन ख्याल थावन मगर मैं तो तावन हुकूस तबाह तो बर्बाद ये मैं कान दूँ ये मैं संयोस मैं उच्च हजरत हाजर इच्छु लापस हाजर हाजर चुन लापस इच्छु लापस हाजर हजरत हाजर हुकूस बर्बाद मैं जो कुछ कुछ ये मैं उच्च नेचुरस नसीहत करान गोगरा चेचा पता मोहर सुन इज्जत क्या गो चेचा पता मोहर सुन अजमत क्या गई चेचा पता मोहर सुन मनसब क्या गो मैं आज दिन कुछ कुछ मेरे ये तो परेशान था हाल हाल आप गरज मन जेन न बकी मैं यो बुजुर्गो मैं ने बायो आज लगायो अंदाज दोन वरियन चमोल पालन सोरे दुनिया चुना माजून हाँ कोता चो पंचान वरियन जो बिचौर मोल पाला नहीं सुन चुन कहीं कात करान जब जी दिव्य गर्मी मंची सर्द तार कोर प्रावन श्रेणी निखात इच वजू माना बिचौर पाव नस पान लागा हम वतन न पैके थे कान श्रेणी निखात इच सपोल तुरार अब सुने कसम तेरे को क्या सकते चुने मुझ ताकत तुरनस श्रेणी निखात एम इच कारबार अस ना कहीं कसानी गैर छुपावान श्रेणी निखात एम इस मुसीबत वां कारबार अस मनी छुपावान श्रेणी निखात तेम पति जब हो जासान एम सिंह घर हजी मशीन वाज परान ये चुड़ा मुझ गैर ये खार सिंह पाच चुकारान अंधान चुसने की इनका संलाभी इसम कोर मत कोई घर असमान तेरे उच्च यह घर असम छत बां कुंजाई मार्ग से जाएंगे लड़ाई पाचो दवां शुरू किया इसमें कुछ दिवस तुम इस बिचारे इस लोई मुझ सोचा सा हम सिख खान दे जी पलायन बराबर कर दो कि लायन कार चु इमिस ये मिस्टर मावा है तक तुम इसमें पान गोल मुझ घर असम ये क्या हजरत हाजरा ये फैजान ये करम था या मकतब की करामत थी सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी इस्माइल का यूनिवर्सिटी गो का अजहर यूनिवर्सिटी गो का मदीना यूनिवर्सिटी गो का दारिसगांव तो कॉलेज पोरे माज पोरनस तबलीग मर्स अजमत क्या गई माज पोरनस तबलीग मोल क्या गो मर्स लिकार क्या गो मर्स मेहनत क्या गई मर्स जेरन क्या गो मर्स रीज कानम क्या गो और बोलते ऐलानी ये कत्ते जो यार
जिकिन मोल छु दोहस पानस कयामत करित अना रपिदा पाछु तेमिस मालिस ब्रोकनी औलाद फजूल खर्च से फान तक करा तेमिस कमरस में वाश नेरनी की तेमिस औरत कुने गवेनी शुथनी की तेमिस लोपा जुता की तेमिस भाई तेमिस खानदारिन कुर मखलावान मगर ये मोल छु छक्कर आसानी उचान दमा आके बाइक छु मगर से मई खुश रोज सुबह बे मौजूद नेवा नेरा बजम तो गारंटी अगर मस्तुरा जितकिन जियाना ना ऐसे खानदार खर्चा है किन प्राइस में बजु तो मस्तुरा तो इस हकस में तबलीग करन मगर हकीकत सो बोन के नसवाना इथे जो तो यार मारे जो बिचार वाजा नरम आसा अच्छो बसमन ये जो बिचार जानवर सिंह पर जियाना बुलित जियाना जवानी मंत जियाना बीमार मंत जियाना घना डाइव कना दूर कश कना तौलिया कना लकड़ी लकड़ी कार करा मगर पन्नीस औलाद खुश था मगर ये औलाद मालिस माजिद अजीम खून तो और कुन कर योर कदर कर तैयार शैतान दपान मे दुत बचि मे हर बोस खारी जलील रबन वन आसक जलील आज बोल बह जलील ये मे वो हजरत हाजर बचस नसीहत करा मोल क्या गाओ ये मे हजरत हाजर वो बचस समझा मोल सन अजमत क्या गई दम साइड आओ चार दम साइड आओ हुबाब दम साइड गो अंदर मजबूरी पद इब्राहिम अला नबी अलैहिस्सलात व सलाम तेवन हजरत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बगसे पन्नस फर्जंदस खबर हेन खातर ए सारा बगसे मक्का मे चुन त्रोम लक बच तो खानदार तम खबर वबर गई मक्की खेन खातर यह दि त्रेन दिन चोर दिन रे दिवान नजर क्या अम से पता मे तथा पन्न बच खानदार त्रम हजरत हाजरा ती वन तरीक सान क्या इस मर्द चुना बिचोर आसान यह हमेशा खानदार ब्रोह कड़ तरीक सान रोजान क्या मसलात नातवान कुन शोबस मे कैसन शोबन मे सुपर पावर आसान ठीक है मर्द पे एहतियात कर मगर ये लड़ बसो रि कायनात अमिस हम दो खो माल बड़ी इस दूर चुना यह ज्यादा टोट आमिस शुरस खोत नजदीक तमें थव याद इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु आव सवाल प्रश्न ऐसे कुछ तौर बचो मं तम बेमार अरे इन खुद ज्यादा अरे तमिस रोप दह लगान सू ज्यादा टोट पत और लक बड़ी इन खत दूर इस नजदीक हिंद खत यम ते चीज इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु इस फर्जंद हजरत अली करम अल्लाह तआला वजह यम लेटे सखर कोर इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुबह नेरन प्रोग्राम बगस पन्न खानदार ने हजरत हाजर रजी अल्लाह तआला अनास निश अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो बेगस हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम निश खन चन ने मा खबर अतर हम वत्रात अस मा कुचन खाब अल्लाह तआला ने मा सुकुव जात लैलतिन इब्राहिम खाब उचन अतरात अस मा परवरदिगार आलमीन अन्नहु यजबाबु इस्माइल रबन ने सत्या का स्वार कर मगर तक कर सु बच जबा सो बच कर जन ते मे चुन वाक पर बह बदल समझा अल्लाह तला दपान मे तो बंद दरमियान इस चीज तौर ग बह कर खत्म सो तव सा दुकान खत्म गव सा मकान खत्म गव सा टोट औलाद मरान रोब दपान मान खुद ज्यादा मोहब्बत बह कर कुने ज्यादा मोहब्बत कर अगर तह तो मे तलुक असल आस चीज तह तो मे दरमियान देवार बन बह कर फान ये बहुत बड़ी बात यह सहल कत कह तव ग औलाद ज्यादा मोहब्बत कर नमाज तम सोज तम सज तम सकात तथा अंत खतरा आसान अल्लाह तला हे न मगर मोमिनस आम इंसान सम ग ये मोमिन और अल्लाह का मामला है बीच में कोई आए अल्लाह का देगा
इब्राहिम सलाम चुन के मगर सुन जबा इब्राहिम क्या कई इब्राहिम मामल चुन आसान के शैतान दबा मे मिल असल मुआद मे दब आज वन बेहतरीन मौक आज मानस न हजरत हाजर अलैहा सलात व सलाम के दबस वन दबे जवान त्राई तुम बेहब क्या वादी मन त्रेस मे अम सात शोर झोड़ मे रोजन खात गप छाज मे कुलन शोर सोज मे छोड़ मे क बाकी खेन चन सोर मे आज चुख तुम्हें बच दिन मे जबा कर शैतान दपान मे दज जोन मे अमे मे सत सत सलाब ओनमुत आज बोल बो तैयार आज हार नाम बोल इब्राहिम अला नबीन सलात वसलाम मे दज हजरत हाजरस अल्लाह ताला सि वत निश कर आज यम गुमराह मगर इब्राहिम दमदार ये आव ये हजरत हाजरा निश हजरत हाजरा आिक यह ओटस पे गुरस पे हजरत हाजरान थन अड़ कन दे मे खानदार वसि अमि गो तकलीफ लगन अमिस वसनस मज आराम यह खानदार इस पे रब सजलस पे खानदार सैनस पे नगर खानदार सफादारी दर्ज दुन कायन यमस खानदारस करो कदर यह अल्लाह ताला तुह साय बनोम तुहद इज्जत बनोम तुहद एहतराम बनोम और इस्माइल अलैहिस्सलाम त्रेश गिलासत पकान बाबस नालबुत करान पन्नस बाबस बाबन क्या वोन ए हाजर मे चो अंदाज सर्स मकई बोज मोज वादी कर बोर पन बच निमन पान श्राख सन्न खात रल इंतजाम सोरी तुलन बच पान स शैतानस गई जबरदस्त खुशी दोपन आज जोन मे सह गो फौरन हजरत हाजरस निश शैतान दपान जब तुलहा बहुत फौरन इंसान सी शक्ल मन दस ए हाजर यह मारव गुलाल कौन कौन पता ऐ कत हालत मन पोल थन सो कमन हालात मन रोशन सो ऐ क्या ये खेन चर न आब न कुल शोर न मे न कहन चीज मगर ऐ कमन हालात मन रोशन सो सुन कौन दोन शा कस ऐसी अजीब कत कर सो मान पान सो कर सारे तेमें चरक आज दस अपुस सो कर तेमें चरक सब जबह कर तेमें शाख स तमिश गन्न खात रल हजरत हाजर लगस वन दस वनान क्या चुख यह अजीब चीजा वन कस कर पन्न बचस जबा दस ना वन मे अल्लाह ताला सुन हुकुम हजरत हाजर लगस वन हाय अफसोस रब कायनात सुनई कसम तम क्या थो मे साय कह अगर सह मे वन मे रबन वर्मुत यह गुलाल जबह कर परवरदिगार अजमत कसम सुगे शाह बह कर पाय मारकन था हजरत इस्माइल अलैहिस्सलात वस्सलामस अब तेम सुना बह कर इनकार तेमें रबन ने वो बह कर इनकार सुगे शाह बह कर अमिस गुलालस थप बह दी रब सी खात कुरबान गे है यार दुनिया का खेल यह है दीनदारी ईमानदारी यह है वो अकीदा जो पैवस्त हुआ था उनके नस नस में इसीलिए अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा तू मेरा दोस्त है तू मेरा खलील है तू मेरा दोस्त है अब बकर तेमिस क्या आज बारस मन छाई कथ तम क्या कौर आज बारस मन चूरी चूरी शैतान दबा मे दिन बुझ
مے دپ مستورات لوکل بچ مے ساری خود بوڑ ہتھیار آسان یہ فرمو رسول کائنات یہ ایک اس طاقتور مومنس کہیں چھ پوشان شیطان سنو بچ دایو اندو وار کران یا لاکس بچ سین ذریعے نہ مستورات سین ذریعے فلال گو شیطان ناکام مستورات سین ذریعے اس نے وار ہتاو کر یہ کو مستورات کی ناکام ان پدویا شیطان فورن اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اس نش دمن کو برات چکا دوار یا خوش باسان آج چک سو وقت تولان آج چک سو سیر کرنے درامت آج چک سو بڑ خوش باسان گئے مالش پت نیران گئے برونت نیران گئے آسن تراوان وار یا خوش چک سو گسان دمن شخص سو کچھ چک بچنا بابا آمون پچھ سو زیادہ خوش دمن اس نیوان کوچھی دمن سیر کرنے خاطر پکنک ایکسکرشن کرنے خاطر دمنس گوبریا سنا چھنکا یا چی تا زباہ کرنے خاطر نیوان دمنس انکا فی زلال مبین چاہ چو گمراہی مان مول چھا مارا بچاس دمنس سچو سہی چول مان کچنا دمو میں چی خدای اسن حکم دمنس اگر امیس ربان ون مد چھو تمیس پروردگار اسم عالمین سبی عظمتو قسم بابا وانی زشان بتراو آرام بدارس پانون حل کوم بدارس ہور بدبال بابا اگر تراج گسی عرشو لاغ اگر تا مطمئن گسی پروردگاری عالمی محنی زباسد چون اولاد چو تیار اور خودی کو مشکلات نشناکام وانیو سن دیا خچار معصوم بچت وبو انس نشناکام ابراہیم شیطان ونا اندما میل ہو اور میں کر لاسٹ ٹرائی اکھری ٹرائی کر میں اکھری آزمائش کر میں بگوز فوراً ابراہیم علیہ نبینا علیہ صلات و سلام اسنش میرے مس کیا جی بجرک سہار کو چہنیوان اکوئی من چھیا بھائی مائی مونچی مگر ہم بردار تو ایسی بجرک سمس کہی زبردست خدمت یہ تو شخصا چکوش چھو تکت ملک میں نصیحت کرنی میں آج چھو آگی زبا کرنی میں نہ چھنی بجرچ نور یونمت کی میں نہ چھنی تھومت اخ پہ کے وغیرہ خدمت میں نہ چھو ربن ورمت جکارن زبا تم نس کار ہون میں خود خواب اسمن تم نس اے ابراہیم علیہ السلام و سلام خودتا جسی چھوک چھنی ہوا خواب ہے خیال کے حسن تو چھوکا خواب کی بنیاد اس میں بچ دوان کارن بر زبا مگر نبی رحمدو فرمو پیغمبر سن خواب چھو بنیسن وحی آسان اس پیغمبر خواب چھنا چھو رب صدر کو وحی آسان یہ سون خواب آسان کی ابراہیم علیہ السلام و سلام چلو اتنس کئی آکھ شیطان اس دور چلنے خواب دیمت میں امتراو ذہن اس میں غلط کی بچو سمن کے انس ریلی ذہنی طور بلک بکاری نہیں زبا اللہ تعالیٰ سن اس وان نس پہ یتنس یہ اسم حاجرہ ناکام کر یتنس یہ اسماعیل علیہ السلام ناکام کر یتنس یہ ابراہیم علیہ السلام ناکام کر آج جو پیوان چیتا تھے کن لائی یہ چیز ہوئی سے کرنے ذہن اس میں غلط چیز ہے یہ کیا کو کن لائی شیطان کہتے ہیں میری ماں مرین یہ چو اللہ تعالیٰ سن حکم کہ یتنس ابراہیم علیہ السلام ایمان و جرت کو اسماعیل علیہ السلام ایمان و جرت کو حضرت حاجر ایمان و جرت کو ہاں چکی ایمان و جرت لائی کوئی ایمسا مرے شیطان نہ مرے وہ تا اللہ کا کام ہے آپ کا کام ہے اطاعت کرنا اللہ کے فرما برداری پر چلائے تیری جنب سان کوئی بجود سن شیطان پانی زندگی میں ناکام کرا تو ہی فرما حضرت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ اندر سواریا عظمت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام یہ وہ چھ زبردست موضوع انشاءاللہ تعالی مگر اگر قسمت اس آسی اللہ تعالی زندہ تھا یہ وہ جمعہ سم ادی کیا سپد اہم چیز انشاءاللہ انا بروٹ کن بے کرو دے گزارش کہ تچو گرمی چھ زبردست فین چھ ضروری تو جو کام کر مج مج اجا تھا مج مج اجا تھا تھوڑا کم ہی یال کہ ایم سے چھ بھاری شور گسا میں چھ ایم سے پرابلم گسا اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہوتا سب اس پہی رچ مزور ہے انشاءاللہ خیر یار مگر کین ہے جو تھوڑا مجھ مجھ باندھ کھاوان اللہ دگاری عالمینا سانین اولادن کر سلام لگی خدایا سان اولاد بناو خرمہ بردا اللہ دگاری عالمینا بحثی کہ مور بناو اس اولاد سن خود رہی ہدایت
بحیث اولاد بناو سان چشمن خاطر ٹھنڈک پروردگار عالمین سان بوڑ مام ربا اچھی گھر مز بیمار پروردگار اچھی چی آلو دیوان چی منگان تج گسو کت پروردگار سان بیمار دے شفا ارشوال خدا سان بیمار دے شفا پروردگار معصوم بیمار شفا مرد بیمار شفا مونس بیمار شفا مستورات بیمار شفا پروردگار دین دنیا تھا سلامت سون ایمان سلامت سون اسلام سلامت سون عقید سلامت پروردگار عالمین اس دین دنیا سلامت پروردگار عالمین بیچ ونا بیمار دی شفا ہسپتال من بیمار تمن دی شفا گھر من بیمار تمن دی شفا مستورات بیمار تمن دی شفا پروردگار لا علاج مرزن دی شفا لا علاج مرزن دی شفا پروردگار بے روزگار روزگار بے روزگار روزگار بے روزگار روزگار بے اولاد اولاد تم اولاد نرین آسن آرز تم سور ربا یہ سوچ مچی تم تھو صحیح سلامت نکاح کورمت ساس رب سوزمت ربا یہ نکاح تھو کامیاب تو کامران یہ نکاح تھو کامیاب تو کامران یہ نکاح تھو کامیاب تو کامران ربا امس سید سید یم تہ نکاح گئی تم تھو کامیاب تو کام بچہ بیمار پانچ ہاتھ روپیے ام سند خاطر پروردگار عالمین یہ بچہ تھو صحیح سلامت یہ تھو خیر و عافیت یہ بنا پنس ولس مجھ چشمن ہز ٹھنڈک بیچ پانچ ساس روپیے پروردگار عالمین ام دی چانہ بارگاہ من ربا دین دنیا کرن آباد دین دنیا کرن آباد دین دنیا کرن آباد مال جان تھاون سلامت مال اولاد تھاون سلامت ربا یم گزریامت آسنس مغفور مرحوم کرس مغفور مرحوم کرس مشرف دیدار کرس ولس پنس رحمت من ولس پنس مغفرت من ربا سان اموات سان تہند اموات سان کرس مغفرت تمام یم گزریامت آسنس پروردگار عالمین پن بارگاہ کرس قبول پروردگار عالمین پن بارگاہ کرس قبول پروردگار اس تھو دین دنیا سلامت ربا اس تھو دین دنیا سلامت واریاہن ایگزام طالب علم طالبات مشکل ایگزام خدایا آسان کرو ربا آسان کرو ربا آسان کرو ربا کامیاب تو کامران انو کامیاب تو کامران انو کامیاب تو کامران انو واریاہ نوجوان یہ امتحانات دتمت پروردگار رز کامیابی کر عطا رز کامیابی کر عطا رز کامیابی کر عطا پروردگار اس تھو مال جان سلامت یس حاجت تس روا یس حاجت تس روا بیمارن دی شفا پرود یہ حضران مجلس بزرگ مستورات لکٹ بیمار تم سارے دی شفا ربا غم کاس پریشانی کاس لاچاری کاس قرضدارن قرضن ادائی مرضدارن مرضن شفا ربا یم قید بندر مستم کر آزاد ربا یم قید بندر مستم کر آزاد ربا تمان پنن گھر صحیح سلامت خیر و عافیت پروردگار عالمین یم تہ گزرے اس اسلاف تمن کر مغفرت ربا یم اس بیمار چھ موج بیمار خاندار بیمار بچ بیمار ربا اج دک شفا ربا ون دک شفا ربا اس روز پان رن اصحاب رسول رحمت رن صحابہ کبار رن اولیاء کرام رن پنن مائر ماج استاد رن وما علینا الا البلاغ المبین